معجز سامعین کرام، پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے سب سے پہلے آقا نامدار مدینہ کے تاجدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ بکسمنا میں بابا جبلن در شریف پر اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، اور قبر میں لگے رائے گیتا حشر چشم نور کے، قبر میں لگے رائے گیتا حشر چشم نور کے، کہ قبر میں لگے رائے گیتا حشر چشم نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی۔ اور حضرات یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گوچا، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گوچا، کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گوچا، چاند اشارے سے گوچا، ارے اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اللہ و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، اللہ و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، کہ اللہ و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، جو ملا ان سے ملا، بٹتی گے کونین میں، بٹتی گے کونین میں، بٹتی گے کونین میں، بٹتی گے کونین میں، نعمت رسول اللہ کی، بٹتی گے کونین میں، نعمت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ اسلام